بولتا ہے یہ لاک ڈاؤن ہے, آپ لوگ گھر میں بیٹھو, گھر میں بیٹھ کر کیا کرے, جب ہم لوگ کا گھر ہی نہیں بچا پھر کہاں جائے ہم. صبح 4 بجے تک انہوں نے دروازہ کا لاتے مارے, بولا سارا ہاتھ اٹھا کر باہر نکلو. ہم نے نکلے سارے کچھ باہر, باہر گیا پھر ادھر سے آیا, کچھ نہیں بچا میرے کو, کچھ نہیں, اے ٹو زیڈ سب کچھ. میرا ہسبینڈ کتنا محنت کر کے, انہوں نے مشین وشین سب کچھ, انہوں نے, میں بہت غریب ہوں, کچھ نہیں بچا اس میں سے. جون کپڑا ہم لوگ پہن کر تھا وہی کپڑا میں ہم لوگ نکل گئے باہر. بس مے ون تو کیا خطا کورم حق پنن مگم اگر وچھان وچھان کھنڈر بنوتن یہ سرگ ہیو شہر. تین چار جوان اس میرے سہن سے دوڑ کے آئے, وہ آئے اور گز گئے. میں نے پہلے ان سے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس گھر میں آپ چلے جاتے ہیں اس کا کیا حال ہوتا ہے. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ جلدی چلے جاؤ, ہم اسی راستے کے مسافر ہیں, ہمارا انجام یہی ہے, لیکن اپنی جان بچاؤ. ایک گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا کہ یہاں گولیوں کی آواز سنائی دی. پھر رات بھر چلی, 2 بجے رات تک دونوں طرف فائرنگ چلتی رہی. رات کے 2 بجے ایک بڑا دھماکہ ہوا اس مکان میں اور پورے آگ کی شعلے آسمان کو چھونے لگی. صبح کو جب ہم آئے یہاں مٹی کے ایک ڈھیر کے سوا کچھ نہیں تھا. سب سے پہلے جب میں آیا تو میرے ذہن میں یہی خیال تھا کہ میں اس الماری کو دیکھوں جس میں میرا یہ اثاثہ پڑا ہوا. خدا سے مانگ رہا تھا کہ وہ بچنی چاہیے وہ الماری, لیکن یہاں جب آیا یہاں تانبے کے برتن بھی پگھلے ہوئے تھے, تو الماری کی کون سی چیز ہے اور کاغذ کیسے بچ سکتی تھی. اور سب سے بڑا دکھ مجھے وہی ہوا